سبحان اللہ، ہوا سارے جہاں میں بول بالا غوث اعظم کا، سبحان اللہ کہیے، ہوا سارے جہاں میں بول بالا غوث اعظم کا، حقیقت تو یہ ہے رتبہ ہے اعلیٰ غوث اعظم کا، حقیقت تو یہ ہے رتبہ اعلیٰ غوث اعظم کا، شریعت کے گلستاں میں طریقت کے دبستاں میں، جدھر دیکھو اجالا ہی اجالا غوث اعظم کا، جدھر دیکھو اجالا ہی اجالا غوث اعظم کا، اور اسے ہر شے پہ غلبہ کیوں نہ ہو ساری خدائی میں، اسے ہر شے پہ غلبہ کیوں نہ ہو ساری خدائی میں، سکندر ہے وظیفہ پڑھنے والا غوث اعظم کا، سکندر ہے وظیفہ پڑھنے والا غوث اعظم کا، اور صداقت میں، سخاوت میں، ریاضت میں، عبادت میں، قیامت تک رہے گا بول بالا غوث اعظم کا، قیامت تک رہے گا بول بالا غوث اعظم کا، اور ملائے خاک میں ابلیس کے مذموم منصوبے، ملائے خاک میں ابلیس کے مذموم منصوبے، محافظ بن گیا باری تعالی غوث اعظم کا، محافظ بن گیا باری تعالی غوث اعظم کا، اور ہر سانس محو سائی و طواف تجلیات، سبحان اللہ کہیے اہل علم کے لیے کہ ہر سانس محو سائی و طواف تجلیات، اہل صفا کا دل ہے حرم غوث اعظم کا، اہل صفا کا دل ہے حرم غوث اعظم کا، اور آتی ہے ان کے نام سے خوشبو مصطفیٰ، سبحان اللہ، آتی ہے ان کے نام سے خوشبو مصطفیٰ، ممکن نہیں کہ ذکر ہو کم غوث اعظم کا، کیونکہ ورفعنا لک ذکر کا ہے سایہ تجھ پر، ذکر ہے اونچا تیرا، بول ہے بالا تیرا، آتی ہے ان کے نام سے خوشبو مصطفیٰ، ممکن نہیں کہ ذکر ہو کم غوث اعظم کا، ہے کس کی شان سب سے جدا غوث پاک کی، ہے کس کی شان سب سے جدا غوث پاک کی، ہے ہر ولی پہ کس کا قدم غوث اعظم کا، ہے ہر ولی پہ کس کا قدم غوث اعظم کا، ان کی نظر نے خاک کو اکسیر کر دیا، ان کی نظر نے خاک کو اکسیر کر دیا، دیکھا نصیر تم نے کرم غوث اعظم کا، دیکھا نصیر کرم تم نے غوث اعظم کا، کیونکہ ہم تو درد و آلام کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں، ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں، اور اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے، ارے یہ تو اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں، اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ اب میں فیصل بھائی کو یہیں پر روکا ہے کیونکہ شاہ صاحب کی طبیعت ناساز ہے، انہوں نے جلدی جانا ہے، تو آج کی یہ خوبصورت محفل پاک خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمتہ اللہ تعالی علیہ کے عرس مقدس کے سلسلہ میں، اور قبلہ شاہ صاحب کی دستار بندی کے سلسلہ میں آج کی اس محفل پاک کا انعقاد کیا گیا ہے، جو قبلہ شاہ صاحب سید حسن عبد القادر گیلانی شاہ صاحب کو اس عظیم روحانی منصب کی جو فرائض ہیں ان کی ایک ڈیوٹی ان کو سونپی جا رہی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کے فیوز و برکات کو، برکتیں عطا فرمائے۔ میں گزارش کروں گا جناب عزت ماب سید جواد شاہ صاحب تشریف لاتے ہیں اور اپنے دست مبارک سے قبلہ شاہ صاحب کی دستار بندی کرتے ہیں۔ محبت کے ساتھ سبھی احباب ذکر رب العالمین سے اپنی زبانوں کو تر رکھیے، لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ
اللہ لا الہ الا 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 اللہ. ہم قبلہ صاحبزادہ شہزادہ غوث الورا جناب پیر سید حسن عبدالقادر گیلانی شاہ صاحب کو اس عظیم جو ان کو منصب عطا کیا گیا ہے حضور سیدنا غوث اعظم کی جانب سے حضرت شاہ محمد غوث رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جانب سے ہم آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ پاک آپ کو اس پر استقامت عطا فرمائے اور حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت شاہ محمد غوث رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے فیوز و برکات آگے تقسیم کرنے کی برکتیں وسعتیں عطا فرمائے. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ بآواز بلند نعرے کا جواب دیجیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. آستانہ عالیہ حضرت شاہ محمد غوث رحمت اللہ تعالیٰ. اب فیصل بھائی، چونکہ موقع ہے حضور سیدنا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے عرس مقدس کا بھی، تو اس حوالے سے منقبت کے چند اشعار پیش کرتے ہیں.